Good morning, guys. It's the third day of 100 days of challenge for YouTube. Every day I will upload 3 videos. Today video is about People 5 is there. Lord People 5 version is there. I'm using it for my mobile application. क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैं मोबाइल एप्लीकेशन बना रहा हूँ और तकरीबन वो काफ़ी हद तक वो कंप्लीट हो गया है। थोड़ा सी फीचर अपग्रेड करने हैं, पॉलिशिंग करनी है और चीज़ें वगैरह सेट करवानी है, बाकी वो कंप्लीट हो गए। लेकिन मेरे अकाउंट में मसला आ रहा था गूगल कंसोल का, तो उनको मैंने ईमेल किया, उन्होंने फिर मुझे ईमेल किया कि तुम्हारा ये मसला आ रहा है। तो मैंने कहा कि मुझे ये चीज़ ज़रा हेल्प आउट करना है, चीज़ें ज़रा क्लियर करवानी है। तो उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, हम आपको मैसेज दोबारा रिस्पॉन्स करते, तुम्हें एक बंदा एजेंट असाइन करते, वो तुम्हारी चीज़ में वो मसला हल कर देगा ना, तुम्हारा जो मसला आ रहा है। तो अगर वो मसला मेरा हल हो जाता है, ये अकाउंट का मुझे दूसरा ना बनवाना पड़े ये मेरे $25 जो है ना वो ज़ाया हो जाएंगे एवं ही। तो मैं क्या करूँगा, मैं ये पूरा पब्लिश कर दूँगा, फिर आप लोगों के साथ मैं पूरा शेयर कर दूँगा। इसके साथ एक दो और ऐप है, उसमें मेरे काम चलने का शुरू हो गया है, आज शुरू कर दूँगा उस पर काम। तो देख तो कितने टाइम में बनाता है। फेबल जो है ना आ गया है, वो फास्ट स्पीड के साथ डेवलपमेंट करता है, तुम लोग को जैसे पता है। और क्या होता है, डेवलपमेंट फास्ट पेस के साथ करता है, तो जब फास्ट डेवलपमेंट करता है तो काम जल्दी कंप्लीट हो जाता है, तो आपको ज़्यादा टाइम मिलता है गेम खेलने के लिए या मज़े करने के लिए। ऐसा नहीं है, मुझे जब टाइम मिलता है तो मैं क्या करता हूँ, मैं और पढ़ता हूँ और चीज़ें सीखता हूँ, अपने स्किल को और पॉलिश करता हूँ ताकि मैं पीछे ना रह जाऊँ। मैं मेहनत कर रहा हूँ डेली टू डेली। देखो आज मैं तकरीबन कितने वीडियो, मुझे तकरीबन 20 वीडियोज़, कितने वीडियोज़ मेरे अपलोड हो गए, आप यकीन नहीं करोगे। एक वीडियो पर सिर्फ 1 व्यू आया है, बाकी 0 व्यू है, नो सब्सक्राइबर, नथिंग। इवन शॉर्ट्स पे भी मेरे 0 व्यू आ रहे हैं। तो ये चीज़ें बट मुझे पता है कि अभी नहीं तो हो जाएगा। अभी मैं मेहनत कर रहा हूँ, डेली टू डेली कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ। मैं एवरी डे 3 वीडियोज़ अपलोड करने का सोच रहा हूँ, सोचता हूँ। और डेली मैं कल 3 कर लिए, आज मेरा रात को मिस हो गया क्योंकि मेरा कोई काम आ गया था, तो उस वजह से वो मैं कर नहीं पाया, ज़रा बिज़ी हो गया। मैं कर रहा था लेकिन फिर बहुत थकावट थी, तो इसलिए मैंने नहीं किया। मैं चाहता हूँ कि मैं 3 वीडियो डेली टू डेली कंप्लीट करूँ, अच्छा सा कंटेंट बना के आप लोगों को अपडेट्स दूँ, ठीक है। तो मैं अभी जो है ना पेपर पे लगा हुआ हूँ, काम करा रहा हूँ, मोबाइल एप्लीकेशन अपडेट करवा रहा हूँ। मैं आप लोगों के साथ मोबाइल एप्लीकेशन शेयर करना चाहता हूँ, लेकिन मैं लाइक पब्लिश होने से पहले शेयर करके आई मज़ा ख़राब हो जाएगा ना, तो मैं अभी नहीं करना चाहता। तो मैं उस पर बना रहा हूँ, पूरा मैं बना रहा हूँ, लाइक A to Z मैंने उस पर बनाया, डिज़ाइन से लेकर डेवलपमेंट तक। लोग कहते हैं कि ये नहीं हो पाता, जो मेरे ख्याल से छोटे छोटे ऐप्स थे जो फ्रीलांसर्स को मिलते थे, छोटे मोटे फ्रीलांसर को, अब वो फेबल से कर हो जाता है, क्लाउड कर्व आता है चीज़। और वो डिज़ाइन, अगर आप लोग को बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप कोडिंग हो, आपको बेसिक चीज़ें आती हो ना, तो डिज़ाइन बहुत बेहतरीन बना देता है। क्लाउड इतना स्मूथ डिज़ाइन बनाता है, इतना ज़बरदस्त, इतना अच्छे फीचर और रिस्पॉन्सिवनेस में बना देता है कि बिल्कुल बेहतरीन सा काम हो। बस आपको काम आना चाहिए, काम किस तरह होता है। मुझे लगता है कि कुछ अरसे में लाइक नॉट टुडे, मुझे 1 to 2 ईयर बहुत बहुत चीज़ें जो है ना वो AI पे हो जाएगी, क्लाउड पे हो जाएगी। क्लाउड को यूज़ करना जो है ना, ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल, अभी भी नॉर्मल है। मैंने परसों देखा, नेटफ्लिक्स का भी देखा, उनके डेवलपर्स का भी कोड किसी ने शॉर्ट ली थी, तो उधर भी क्लाउड यूज़ हो रहा था। और साथ में मैंने एप्पल का भी देखा, उनका भी यूज़ कर रहे हैं। मेजॉरिटी लोग जो है ना क्लाउड यूज़ कर रहे हैं, बिल्कुल स्पीड के साथ यूज़ कर रहे हैं उसको कंपनीज़ में। और जो छोटे मोटे बग्स वगैरह हैं, मसले हल करने के लिए वो स्पीड से काम कर लेता है। ये नहीं मैं कहता कि बिल्कुल 100% परफेक्ट है, मसले हैं उसमें, कभी कभी रिस्पॉन्स लॉस कर जाता है, कभी कभी चीज़ें नहीं आ जाती, कभी कभी सही से चीज़ नहीं बन जाता। लेकिन आपको सही से यूज़ करना आता हो, आपको, मैं बार बार बता रहा हूँ, आपको लूप बनाना आता हो, आपको MD फाइल बनाना आता हो, आपको स्किल डेवलप आता हो, डेवलपमेंट आते कि कौन सी चीज़ के लिए कौन सी स्किल का होना ज़रूरी है, तो उस हिसाब से फिर वो काम कर रहा है। रात को मैं सोच रहा था कि मैं क्या बनाऊँ, मैं एक ऐसा बनाऊँ, सिस्टम बनाऊँ ना, उसका ये अपना क्या कहते हैं, ये अपना एक सिस्टम बनाऊँ ना, एक पूरा ऑफिस सिस्टम बनाऊँ, ठीक है, जिसमें जो है ना पूरा काम जो है ना क्लाउड संभाले, लाइक A to Z क्लाउड उसको संभाले ना, A to Z उसको चीज़ों को हैंडल करे। मैं ऐसा कोई सिस्टम बनाने का सोच रहा हूँ ना, जिसमें मैं, हाँ, एक पूरा डिपार्टमेंट में बनाऊँ, लाइक पूरा डिपार्टमेंट उसमें हो, उसमें डिसीजन मेकिंग सब कुछ हो, पूरा ऑफिस टाइप हो। अगर मैं सोचता हूँ इसको मैं ही बना दूँ उसके लिए, अपना लिंक्डइन के लिए, ठीक है। एक बंदा जो है ना, एक पूरा कंटेंट क्रिएशन का डिपार्टमेंट हो, लाइक एक कंटेंट रिसर्च करे, और रिसर्च करने के बाद रिसर्च जो आइटम एलिमेंट्स हैं या जो मटेरियल्स हैं वो दूसरे डिपार्टमेंट को दे दे, जो उसको राइट करे,
اس کو ریڈ کرنے کے بعد جو ہے نا وہ دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جائے، اس میں پالش ہو کر اس کا ڈیزائن کی طرف چلے جائے، اس کو ڈیزائن بنا دیا جائے، اور ڈیزائن بنانے کے بعد اس کو لنکڈ ان یا کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس کو پوسٹ کر لیں۔ میں ایسا سوچ رہا ہوں، لیٹس سی کہ میں بنا دیتا ہوں یا نہیں بناتا، لیٹس سی میں رزلٹ دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے میں بنا دوں گا اس کو۔ میں ٹرائی کرنا چاہتا ہوں اس ڈیزائن کو، جو میں رات میں سوچ رہا تھا۔ تو میں آج اگر موبائل اپلیکیشن سے فارغ ہو جاتا ہوں، فری ہو جاتا ہوں، تو پھر میں اس کو ٹرائی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کو ٹرائی کر کے میں دیکھتا ہوں کہ اگر صحیح بن رہا تھا تو پھر میں یہ سروسز جو ہے نا فچ کر دیتا ہوں کلائنٹس کو۔ کسی کو چاہیے، کلائنٹ میں چاہیے، اگر آپ کو چاہیے تو پھر آپ کو بھی میں وہ کر دیتا ہوں، آفر دے دیتا ہوں، $1000 دے دینا، میں بنا کے آپ کو دے دوں گا۔ لیکن جو کنٹینٹ رائٹ کرے گا نا ایجنٹ، وہ ایسا نہیں لگے گا کہ کسی نے ایجنٹ نہیں کیا ہے، بالکل ہیومنائز لگے گا پورا کا پورا، اور اچھے سے بنائے گا، اچھے سے چیزیں پالش کرے گا، ریسرچ کر کے اچھے ہیش ٹیگز ٹرینڈنگ ٹاپک پر بات کر کے وہ تمہارے لیے پبلش کرے گا۔ تو میں اس بارے میں سوچ رہا تھا، تو لیٹس سی اگر وہ بن جاتا ہے تو پھر بہت مزہ آئے گا، بہت کام فاسٹ ہو جائے گا۔ میں اپنے لینڈنگ کے لیے فسٹ ٹرائی کر لوں گا، پھر آپ لوگوں کو میں رزلٹ بتا دوں گا کہ رزلٹ اچھا آ رہا ہے تو پھر آپ لوگوں کو میں بھیج دوں گا اگر آپ کا لینا ہوا تو، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں ہیں آج کی۔ ابھی تو 6 منٹ کی ویڈیو میری ہو گئی ہے، میں 10 منٹ تک ٹرائی کرتا ہوں کہ ویڈیو بنا دوں۔ تو یہ تو کلاؤڈ اور ٹیکنالوجی کے چیزوں کے بارے میں ہوا۔ اچھا، مجھے ایک اور چیز ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ جو نئے ونڈوز اور میک اپڈیٹس آئیں گے وہ بھی ان چیزوں سے خالی نہیں ہوں گے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وی ایس کوڈ جو ہے نا وہ اس کا ہے، ونڈو کا ہے نا۔ اس طرح ہر ایک کا اپنا اپنا کوڈنگ سسٹم ہے۔ یہ گو جو ہے نا وہ اس طرح، یا جو اس طرح چیزیں ہیں نا یہ ان کی کمپنیز کے ہیں، تو وہ نہیں چاہتے کہ یہ لوگ اگر صرف کلاؤڈ کو یوز کرنا شروع کر دے باقی کو چھوڑ دے تو یہ لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ مجھے لگتا ہے ونڈوز، گٹ ہب اور یہ بہت بڑے بڑے یہ بھی اس کے ساتھ آئیں گے، بہت بڑے ایجنٹس کے ساتھ آئیں گے جو بہترین کوڈ کریں گے۔ اس کے ساتھ جو ہے نا چائنا تو وہ پیچھے ہٹے گا نہیں، مجھے لگتا ہے وہ کلاؤڈ کے مقابلے میں ایک ایجنٹ لے کر آئے گا جو بہت چیف ہوگا اور بہت بیسٹ کام کرے گا، مجھے یہ لگتا ہے۔ وہ لوگ اس میں پیچھے نہیں رہیں گے۔ جاپان بھی کام کر رہے ہیں، اس نے بھی اپنا ایک ایجنٹ بنایا ہوا ہے، دنیا کے بہت لوگ لگے ہوئے ہیں، لیکن لیٹس سی چائنا کیا کرتا ہے، رشیا کیا لیتا ہے۔ رشیا کے ہیکر بہت بیسٹ ہیں، دنیا میں مانے جاتے ہیں، ہیکر ان کے اچھے ہیں۔ تو چلو کیا بتاؤ کہ مائتھوس کے مقابلے میں اپنا ہیکنگ ٹول لے کر آئے ایک ایجنٹ، تو بہت فاسٹ ہو، بہت سمارٹ ہو، بہت تیز ہو، کیا پتہ کس طرح کام کر رہا ہو۔ تو دیکھتے ہیں نئی نئی چیزیں ہمیں کیا کیا سرپرائزز دیتی ہے، لیکن ابھی تک مارکیٹ بہت زیادہ ہی جو ہے نا لائک چینج ہو رہا ہے، ڈائنامک کنڈیشن میں ہے، اسٹیٹک نہیں ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر جاتا ہے۔ جابز مارکیٹ آج تو خراب ہے، فری لانسنگ مارکیٹ بھی بہت زیادہ ادھر ادھر ہو رہا ہے، کوئی کسی کا جو اچھا چل رہا تھا اب وہ اچھا نہیں ہے۔ کنٹینٹ مارکیٹ تو بہتر ہے، باقی چیزیں بھی اتنا مارکیٹ ادھر ادھر ہو رہا ہے، ایکچولی چیزیں بہت زیادہ تیزی سے چینج ہو رہی ہے نا، تو مارکیٹ میں بہت زیادہ شفٹ آ رہا ہے میجارٹی بہت تیزی کے ساتھ۔ تو لیٹس سی مارکیٹ میں ہم امیر بنتے ہیں، غریب بنتے ہیں، لیٹس سی میں تو اپنے آپ کو اچھا دیکھتا ہوں، لائک میں چاہتا ہوں کہ میں ایلن ماسک کی طرح کوئی شارٹ مار لوں، لیٹس سی میں بن جاتا ہوں کہ نہیں بن جاتا، لیکن میں اپنی کوشش ضرور کروں گا، ہار نہیں مانوں گا نا، تو کوشش کروں گا کہ میں بھی کچھ بن جاؤں، ساتھ میں اسکل سیکھتا ہوں، ساتھ میں کام کرتا ہوں، بزنس کا بھی سوچ رہا ہوں، سب چیزیں ڈفرینٹلی کرتا رہا ہوں، کیونکہ پہلے لوگ جو ہے نا صرف ایک کام کرتے تھے، پھر لوگ ایک کام کر سکتے تھے، ابھی آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ ملٹیپل کام کرو، کیونکہ آپ کے پاس ایجنٹس ہیں، آپ اپنا ایجنٹ بناؤ، وہ آپ کے لیے ملٹیپل کام دیکھ لے گا۔ اگر آپ کوئی کمپنی ہے، سپوز مارکیٹنگ کی ہے، کوئی ڈیجیٹل پروڈکٹ کیا کسی، اس کے لیے ایجنٹ آپ بنا دو اور تمہارے لیے وہ دیکھے گا، تمہیں ادھر بیٹھنا نہیں پڑے گا۔ یہ چیز ہوگی، ایک بندہ جو ہے نا وہ 3-4 کمپنیاں 5 کمپنی ایک ساتھ چلا سکتا ہے، بس وہ ایجنٹ سے رسپانس لے گا، ایجنٹس کو اس کے ساتھ کنیکٹ ہوگا واٹس ایپ پر یا ٹیلی گرام پر، اس کو رسپانس کرے گا، ایجنٹ سے رسپانس لے گا کیا حساب چل رہا ہے ادھر۔ تو مطلب یہ چیزیں بہت چینج ہو رہی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ دنیا کس طرف جاتی ہے، اب 5-10 سال میں اگلے میں دنیا کہاں سے کہاں ہوں گے، ہم کہاں ہوں گے، زندہ ہوں گے، مردہ ہوں گے، لیکن ترقی کس طرف جا رہی ہے۔ یا تو ہم سارے بے روزگار ہو جائیں گے، فری میں کھانا کھائیں گے اور گھومیں گے پھریں گے اور بس کچھ نہیں کریں گے، یا تو ایسا حالت آ جائے گا، یا یہ کہ سب زیرو پہ واپس چلا جائے گا، واپس ہم جانور چرانا شروع کر دیں گے، پتہ نہیں کیا ہوگا، لیکن جو بھی ہوگا انجوائے کریں گے، جیسا بھی ہوگا اس کو انجوائے کریں گے، اچھا ہوگا تو اچھا انجوائے کریں گے، برا ہوگا تو برا کی بھی بہت اچھی طرح انجوائے کریں گے، کیونکہ ہم کچھ کر نہیں سکتے، ابھی ہم کچھ چینج نہیں لا سکتے، جب سب کا حالت برباد ہوگا تو ہمارا بھی ہوگا، ہم بچیں گے تھوڑی۔ تو دیکھتے ہیں کیا کس طرف لے کر جاتی ہے اے آئی ہمیں، ابھی نیا ریس چل گیا ہے، تو لیٹس سی کہ کوئی اچھا ہی رسپانس ہے، اچھا ہی رزلٹ نکلے، امید ہے اچھے کی طرف ہی جائے کہ لوگ اچھے یوٹیلائز کریں گے اس کو، ہم سب بھی یوز کریں گے، اگر آپ یوز نہیں کر رہے تو آپ لوگ یوز کرنا شروع کر لیں۔ اتنے کے لیے کافی ہے، بائے بائے۔